तौबा की तस्बीह करने से तौबा नहीं होती। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह 1000 दाने की तस्बीह लेकर बैठ जाइए, 1000 मरतबा इस जुमले की जो है तकरार कीजिए, जिक्र खुदाबंदी का आपको सवाब मिल जाएगा। तौबा नहीं होगी। सही तौबा की शराइत 3 है। सबसे पहले ये कि गुनाह पर वाकई हकीकी पशेमानी दिल में हो कि ये मैं क्या कर रहा, ये पशेमानी का होना ला। नंबर 2, अहद करना कि अब कभी नहीं करूंगा, चाहे कुछ उस अरसे के बाद फिर वो किसी कमजोरी या ईमान की हालत में तौबा तोड़ बैठे, ये दूसरी बात है। और तीसरा एक मरतबा लाजिमन छोड़ दिया था। और चौथी शर्त ये है, ये तीनों चीजें भी अगर पूरी हो गई हैं हुकूकुल इबाद के दर्जे में, तब भी माफ नहीं होगा गुनाह। जिसका हक मारा है, जिस पर जुल्म किया है, जिस पर ज्यादती की है, जब तक उससे माफी हासिल नहीं करोगे अल्लाह माफ नहीं करे। ये बड़ी कड़ी शर्त है, बड़ी कड़ी शर्त। वरना क्या होगा, क़यामत के दिन तुम्हारी नेकियां उसको दी जाएंगी, उसके पढ़ने में डाल दी जाएगी, इसलिए कि वहां करेंसी सिर्फ यही होगी, एक अमाल बद अमाल। जैसे कि खुद हुजूर फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नहु ला युगानु अला क़ल्बी, मेरे दिल पर भी कभी कभी हिजाब सा आ जाता है। वइन्नी लअस्तग़फिरुल्लाह 70 मर्रतन फी कुल्लि यौम, और मैं रोजाना 70 मरतबा अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता हूं। लेकिन ये समझ लीजिए कि हमारे दिल के ऊपर हिजाब वो बहुत और शय है, और हुजूर के कल्ब मुबारक पर हिजाब, आपके कल्ब मुबारक का हिजाब जो है वो हमारी 100 हुजूरियों लाखों हुजूरियों से बढ़कर जो है वो हुजूरी के दर्जे में होगा। लेकिन जो इंटेंसिटी है, जो ताल्लुक में अल्लाह की इंटेंसिटी है, उसमें जरा सी कमी भी आ गई है तो इसे हुजूर ने ताबीर किया कि मेरे भी दिल पर कभी कभी हिजाब आ जाता है। इन्नहु ला युगानु अला क़ल्बी, इंटेंसिटी तो कम हो गई ना, ये बिजली जिस पावर की है जरा सी कम हो जाएगी तो एक दफा तो आपको महसूस होगा अंधेरा हो गया। हालांकि बिजली है, रोशनी है, अंधेरा नहीं हुआ है, लेकिन उसकी पावर कम हुई। तो फरमाया कि इन्नहु ला युगानु अला क़ल्बी व इन्नी लअस्तग़फिरुल्लाह 70 मर्रतन फी कुल्लि यौम। जिन लोगों के अंदर तक़वा होता है, जब उन पर कोई गुजर हो जाता है शैतान के किसी साये का, इज़ा मस्सहुम ताइफुम मिनश शैतान, शैतान का कोई उनके ऊपर गुजर हो गया, कोई साया पड़ गया, तज़क्करू, फौरन वो चौकन्ने हो जाते हैं, फौरन होश में आ जाते हैं कि ये क्या हुआ, हम पर कुछ असर पड़ गया था, कुछ आर्जी तौर पर कुछ गफलत से तारी हो गई थी। जैसे कि खुद हुजूर फरमाते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नहु ला युगानु अला क़ल्बी, मेरे दिल पर भी कभी कभी हिजाब सा आ जाता है। वइन्नी लअस्तग़फिरुल्लाह 70 मर्रतन फी कुल्लि यौम, और मैं रोजाना 70 मरतबा अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता हूं। लेकिन ये समझ लीजिए कि हमारे दिल के ऊपर हिजाब वो बहुत और शय है, और हुजूर के कल्ब मुबारक पर हिजाब, आपके कल्ब मुबारक का हिजाब जो है वो हमारी 100 हुजूरियों लाखों हुजूरियों से बढ़कर जो है वो हुजूरी के दर्जे में होगा। लेकिन जो इंटेंसिटी है, जो ताल्लुक में अल्लाह की इंटेंसिटी है, उसमें जरा सी कमी भी आ गई है तो इसे हुजूर ने ताबीर किया कि मेरे भी दिल पर कभी कभी हिजाब आ जाता। इन्नहु ला युगानु अला क़ल्बी, इंटेंसिटी तो कम हो गई ना, ये बिजली जिस पावर की है जरा सी कम हो जाएगी तो एक दफा तो आपको महसूस होगा अंधेरा हो गया। हालांकि बिजली है, रोशनी है, अंधेरा नहीं हुआ है, लेकिन उसकी पावर कम हुई। तो फरमाया कि इन्नहु ला युगानु अला क़ल्बी व इन्नी लअस्तग़फिरुल्लाह 70 मर्रतन फी कुल्लि यौम। इन्नल लज़ीना तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफुम मिनश शैतान तज़क्करू, तो फौरन वो चौकन्ने हो जाते हैं, याद करते हैं। फ़इज़ा हुम मुबसिरून, और उनकी आंखें खुल जाती हैं, उन्हें हक़ाइक़ नजर आने लगते हैं, वक्ती सा जो साया पड़ गया था उससे वो फौरन निकल आते हैं। व इख़वानुहुम यमुद्दूनहुम, बाकी जो शैतानों के भाई हैं उन्हें शैतान घसीट कर ले जाते हैं। फिल गय्य, वो उस कजी के अंदर वो घसीटते हुए दूर तक पहुंचाते हैं। जैसे बलम बिन बाउरा को पहुंचाया कि उसे आखिरी हद तक पहुंचाकर दम लिया। तो शैतानों का जो वली होगा फिर शैतान का तो उसके ऊपर जोर चलेगा, लेकिन जो अल्लाह के बंदे हैं उन पर तो शैतान का इख्तियार है ही नहीं। वो तो ये है कि जैसे ही जरा सा उनके ऊपर कोई असर पड़ा भी, कोई साया सा आया भी, तो फौरन चौंक गए और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो गए। कुरान हकीम ने भी सूरह आले इमरान के आखिरी रुकू में जिक्र को सबसे पहले और सबसे अहम आमिल की हैसियत से शुमार किया है। चुनाचे उसकी पहली आयत जो है सूरह आले इमरान के आखिरी रुकू की, उसमें तो वही मजमून जो मैं बयान कर चुका वो आया है। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लाआयातिन लिउलिल अलबाब, यकीनन आसमान और जमीन की तख्लीक में और दिन और रात के उलटफेर में निशानियां हैं होशमंदों के लिए। इनके जरिए से इंसानी शऊर के अंदर वो मारिफत रब उजागर होगी। वो पहला मरहला उसने तय कर लिया, वो डोरमेंट मारिफत अब एक्टिवेट हो गई। अब मजीद फिक्र का मरहला है जो अगली आयत में आया है, अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ रब्बना मा ख़लक़्त हाज़ा बातिला सुब्हानक फ़क़िना अज़ाबन नार। यानी तफक्कुर जो है, व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़,
وہ تفکر کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق میں، لیکن اس تفکر کے ساتھ لازماً ذکر اور ذکر مدام، ذکر بھی وہ کہ جو مستقل ہو، ہر حالت میں ہو۔ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، وہ لوگ کہ جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کھڑے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی، اور اپنے پہلوؤں کے بل یعنی لیٹے ہوئے بھی۔ اب ان تین کے سوا تو کوئی پوزیشن انسان کی نہیں ہے، اسی کا نام ہے دوام ذکر۔ اور اس کے ساتھ اگر وہ تفکر کرتے ہیں تو ان کا فکر اگلی منزل تک پہنچتا ہے۔ تو پہلی شے تھی فکر انسانی کی صحیح رخ پر مزید پیش قدمی اور پیش رفت، اور اس کے لیے لازم ہے ذکر و فکر کا امتزاج۔ دوسری چیز کو لیجئے عمل کی درستی۔ اس عمل کی درستی کے لیے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک گہرے تعلق کی ضرورت ہے، اس لیے کہ صبر کی بحث میں یہ مضامین شاید آپ کے سامنے آ گئے ہو کہ صبر، جہاں مصیبت پر صبر ہوتا ہے، تکلیف پر صبر ہوتا ہے، اللہ کے احکام پر جمنا یہ بھی صبر ہے، نفس کی خواہشات کی باغ کو تھام کر رکھنا، کھینچ کر رکھنا یہ بھی صبر ہے، اور استقامت کسی شے پر قائم رہنا یہ بھی صبر ہے۔ تو عمل صحیح پر استقامت کے لیے وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اس صبر کی سب سے اہم جو بنیاد ہے، اس کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے، اس کا جو سب سے بڑا سہارا ہے، وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اس کے لیے ضرورت ہے ایک گہرے تعلق کی کہ اللہ کے ساتھ ایک ایسا تعلق برقرار رہے جو نہ صرف گہرا ہو بلکہ دائم و قائم ہو، مسلسل۔ ذرا ذہول ہوگا تعلق مع اللہ میں، ذرا کمی آئے گی، شیطان کا وار کاری ہو جائے گا۔ اسی کو حضور نے حدیث میں یوں تعبیر کیا ہے تمثیلاً کہ جو دل اللہ کی یاد سے غافل ہے، اس پر فارسی کا وہ مقولہ بھی ہے کہ خانہ خالی را دیو می گیرت، گھر خالی رہے تو جنات اس پر دیو جو ہے آ کر قبضہ جما لیتے ہیں۔ تو خانہ قلب جو ہے اگر یاد خدا بندی سے خالی ہو گیا تو شیطان ابلیس لعین اپنی تھوتنی ٹکا دیتا ہے۔ یہ لفظ آتا ہے سور کے منہ کے لیے تھوتنی، جس طرح اس کا نکلا ہوا سا منہ ہوتا ہے آگے، تو یہ لفظ استعمال کیا گیا کہ وہ اپنی تھوتنی انسان کے دل پر جما کر اور پھوکے مارنی شروع کر دیتا ہے۔ تو شیطان کو موقع ہی تب ملتا ہے جب انسان کے تعلق مع اللہ کے اندر کمی ہو، وہ خانہ بالکل خالی ہو گیا ہو یا اتنا ضعیف ہو گیا ہو کہ کل عدم ہو جائے، گویا کہ نہیں ہے۔ تیسری چیز کی طرف آئیے، روحانی ترقی۔ روحانی ترقی کے لیے میں ایک اصطلاح کے سامنے لا رہا ہوں، اس سے مراد کیا ہے؟ روحانی ترقی کے لیے ہماری دینی اصطلاح ہے تقرب الی اللہ، اللہ سے قریب تر ہوتے چلے جانا۔ اس پر میرا کتابچہ بھی ہے، تقرب الی اللہ کے دو مدارج، دو درجے، جو در حقیقت ایک حدیث نبوی علیہ الصلوۃ والسلام ہی پر مبنی ہے کہ حضور نے ایک درجہ قرار دیا ہے تقرب بالفرائض، فرائض کے ذریعے سے انسان اللہ کا قرب حاصل کرے۔ ایک ہے تقرب بالنوافل، نوافل کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کرے۔ ان میں کیا نسبت و تناسب ہے، اہمیت کے اعتبار سے کون بڑھ کر ہے، بلندی کے اعتبار سے کون بڑھ کر ہے، یہ تمام مسائل میں نے اپنی اس تقریر میں بیان کیے تھے جو اس کتابچے میں شائع ہوئی ہے۔ اس وقت میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا، صرف یہ تذکرہ اس لیے کر رہا ہوں کہ جن کو بھی خواہش ہو جائے وہ اس کا مطالعہ کرے۔ ہماری اس وقت کی گفتگو سے وہ کتابچہ اس جگہ پر منسلک ہوگا۔ تو تقرب الی اللہ، یہ تقرب کوئی فزیکل فینومینن نہیں ہے، جسمانی یا مادی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ سے قرب یہ نہیں ہے کہ کوئی کروڑوں میل کا فاصلہ ہے، اب ہمیں کوئی رسی پر چڑھنا ہے اوپر بڑی محنت اور مشقت سے۔ فصل تو ہے ہی نہیں، فاصلہ ہے ہی نہیں، بعد ہے ہی نہیں۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو انسان سے اس کی شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ هو معکم اینما کنتم، وہ تو تمہارے ساتھ ہی ہوتا ہے جہاں کہیں بھی تم ہو، بس صرف یہ کہ تمہاری توجہ نہیں ہوتی، تم اور چیزوں میں مشغول و مصروف رہتے ہو، تم ہماری طرف دھیان ہی نہیں دیتے، تم ہماری طرف متوجہ ہی نہیں ہوتے۔ ہم تو مائل بے کرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسی رہنم منزل ہی نہیں۔ انسان جب متوجہ ہو جاتا ہے اور بڑھتا ہے، آگے پیش قدمی کرتا ہے روحانی اعتبار سے، تو یہ ہے در حقیقت تقرب الی اللہ، اور اسی کو ہم کہیں گے روحانی ترقی۔ اب ان تین چیزوں کو اگر آپ نے ذہن میں جما لیا، پھر میری بات کی ترتیب اس کو ذہن میں قائم کیجئے۔ ہم چلے کہاں سے کہ دین کے ساتھ اصل مناسبت فلسفے کی نہیں، حکمت کی۔ نمبر 2، حکمت قرآنی کا پہلا اور اہم ترین اور بنیادی مسئلہ
معرفت رب کا حصول ہے، اس کا نتیجہ شکر خداوندی ہے، اس کا ذریعہ آیات آفاقی، آیات انفسی اور سب سے بڑھ کر آیات قرآنیہ ہیں جو الذکر ہے، جو تذکرہ ہے، جو ذکرہ ہے۔ لیکن اس پہلے مرحلے کو اگر کوئی انسان بفضل ہی تعالی، اللہ کے فضل و کرم سے طے کر لے، اب اس کے سامنے تین مسئلے ہیں۔ فکر کی مزید پیش رفت، مزید پیش قدمی صحیح رخ پر، اس کے لیے ذکر اور فکر دونوں کا امتزاج لازمی ہے۔ فقر قرآن اختلاط ذکر و فکر، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض۔ دوسری شے عمل کا درست رہنا، نہ افراط و تفریط ہو، عدم توازن ہو، نہ انسان نفس سے مغلوب ہو جائے، نہ انسان جذبات کی رو میں اندھا ہو جائے، نہ انسان ماحول سے مرعوب ہو کر متاثر ہو جائے، صحیح رخ پر اس کا عمل۔ نمبر 3 روحانی ترقی، جو اصل حاصل ہے، جو اصل مقصود ہے۔ نمبر 2 چیز کے لیے تعلق مع اللہ ضروری، نمبر 3 کے لیے تقرب الی اللہ ضروری۔ اب غور کیجئے، ان تینوں چیزوں کا بڑا گہرا تعلق ہے نماز کے ساتھ، ان تینوں کے لیے ستون کی حیثیت نماز کو ہے۔ لہذا ایمان کے بعد یا معرفت رب کے بعد حکمت دین کا اہم ترین مسئلہ نماز، صلاۃ، اس لیے کہ ایک طرف یہ انسان کو اللہ کے ساتھ ایک گہرے تعلق کا ذریعہ فراہم کرتی ہے، اپنے تمام مصروفیات میں سے، ان مشغولیتوں میں جن میں گم ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، نکلو۔ 24 گھنٹے کے معمولات میں سے کم 5 مرتبہ تو لازماً نکلو اور اپنے آپ کو ذرا، اپنے حواس کو بھی، اپنی باطنی کیفیات کو بھی ذرا تازہ کرو۔ اگر کوئی گندگی، نجاست، کسی طرح کی ناپاکی کا کوئی معاملہ ہے، طہارت حاصل کرو۔ طہارت سے تمہارے اندر روح کو بھی بالیدگی ہوگی، تمہارے حواس بھی تازہ ہوں گے، تم گویا کہ بحیثیت کل تمہاری ہستی چاق و چوبند ہو جائے گی۔ وہ کسل، وہ سستیاں، وہ جو ایک کثافتیں ہوتی ہیں، ان سب سے نجات حاصل کرو، اور اب اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہو جاؤ، اس کے ساتھ اپنا عہد بھی تازہ کرو، اس کی اہم صفات کو بھی اپنے ذہن میں پھر مستحضر کرو۔ یہی وجہ ہے، دیکھیے میں نے جو آیات آپ کو شروع میں سنائی تھی، سورہ لقمان کی 2 آیتیں، پہلی آیت میں اس کا ترجمہ کر چکا، دوسری آیت وَلَقَدْ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ۔ اس کے بعد درمیان میں کچھ مضمون آ کر پھر وہ آیہ مبارکہ آئی، یا بنی اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک۔ گویا کہ اہم ترین چیز، بنیادی ترین چیز، اللہ کو محض پہچان لینا کافی نہیں ہے، یاد رکھنا ضروری ہے۔ اللہ یاد رہے گا تو فکر صحیح آگے بڑھے گا، اللہ یاد رہے گا اور اس کے ساتھ ایک گہرا تعلق جو ہے برقرار رہے گا تو عمل درست رہے گا۔ بالکل یہی بات سورہ طٰہٰ میں جو پہلی وحی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ہوئی، اور پہلا مخاطبہ ہے، چونکہ حضرت موسیٰ کو یہ انبیاء کرام کے مقدس گروہ میں ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے کہ ان سے براہ راست گفتگو ہوئی ہے، اگرچہ صرف ایک پردہ تھا، اوٹ من ورائے حجاب گفتگو ہوئی ہے، لیکن یہ کہ کوئی فرشتے کا درمیانی جو ہے وہ لنک نہیں تھا، براہ راست اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا۔ کلم اللہ موسیٰ تکلیما، موسیٰ سے تو اللہ نے کلام فرمایا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے۔ تو پہلا مخاطبہ ہے، یہ پہلا مکالمہ ہے، پہلی وحی کہیے، اسی میں یہ الفاظ بھی موجود ہیں، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری۔ یہ گویا کہ حکمت قرآنی کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے یہ آیت مبارکہ، کہ خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہدایت دی جا رہی ہے، میں ہوں، میں اللہ، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی معبود نہیں، فاعبدنی، بس میری بندگی، میری عبادت، میری پرستش، میری محبت، اس کو اختیار کرو۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، اور نماز کو قائم رکھو میری یاد کے لیے۔ بلکہ اسی سلسلہ کلام میں آگے چل کر سورہ طٰہٰ میں آتا ہے، کافی گفت و شنید کے بعد جب حضرت موسیٰ نے کچھ معذرت بھی کی، کچھ دعائیں بھی کی، اللہ نے ایک دعا قبول بھی کی کہ ان کے بھائی کو بھی شریک کر دیا، حضرت ہارون کو بھی۔ اس کے بعد پھر جب فرمایا کہ اب جاؤ فرعون کی طرف، تو اس میں فرمایا وَلَا تَنِيَا فِي ذِكْرِي،
اور دیکھنا یہ جو عظیم مشن تمہارے کندھے پر آ گیا ہے، بڑا بھاری اور کٹھن ایک فرض ہے جو تم پر عائد ہو گیا ہے، اس کے لیے سب سے بڑی تمہارے پاس جو قوت کا ذریعہ ہے وہ نماز ہے۔ اقیم فلا تنیا عن ذکری، میری یاد میں کبھی غفلت نہ کرنا، اس میں کبھی کوئی کمی نہ آنے دینا۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ جیسے ہی وہ تعلق جو ہے کمزور پڑتا ہے یا منقطع ہو جائے معاذ اللہ، تو پھر انسان گویا کہ شیطان کے لیے ایک لقمہ تر بن جاتا ہے۔ اب آپ غور کیجئے، تیسری شے تقرب الی اللہ، اس کے حوالے سے بھی جو فرائض اور نوافل کی بات ہے اس کو اس وقت ذہن سے نکال کر یہ سمجھیے کہ اس میں نماز کا کیا مقام ہے، اس لیے کہ نماز فرض بھی ہے، نماز نفل بھی ہے، وہ تو ان دونوں میں شریک ہو جائے گی۔ اب اس کو لفظ صلاۃ کے حوالے سے آپ ان دونوں چیزوں کو سمجھیے۔ صاد لام واو یا یہ چونکہ حروف علت ایک دوسرے سے بدلتے رہتے ہیں، یہ جو مادہ ہے اس کی جو خالص لغوی اصل ہے، جو خالص عربی زبان میں اس کا بنیادی مفہوم ہے، وہ آگ جلانا یا آگ تاپنا یا آگ سینکنا، حرارت حاصل کرنا۔ لہذا بار بار آتا ہے جہنم کے ذکر میں اسلوہا، اب جلو اس میں، تاپو اس کو، یہ سینکے گی تمہیں۔ بلکہ تفتلون کا لفظ آیا ہے حضرت موسیٰ کے کلام میں، جب وہ گئے تھے کوہ طور پر، جب پہنچ گئے تو تھے آگ تک کی تلاش میں، لعلکم تستلون، تو اپنے اہل خانہ سے یہی کہا تھا کہ مجھے کہیں وہ روشنی نظر آ رہی ہے، غالباً کوئی وہاں سے آگ مل سکے گی، ورنہ یہ کہ کوئی رہنمائی کو رستہ مجھے مل سکے گا، میں وہ آگ لے آؤں گا، کوئی چنگاری وہاں سے لے آؤں، لعلکم تستلون، تاکہ تم، اب یہ اصطلاح در حقیقت باب افتعال ہے، اور یہ تے یہاں پر توئے کی شکل اختیار کر گئی، تا نے توبل کی صورت اختیار کی صاد کی وجہ سے۔ بہرحال اس کا سب سے بنیادی مفہوم جو ہے وہ ہے تاپنا، سکائی حاصل کرنا، حرارت۔ اس کے حوالے سے سمجھ لیجئے کہ سب سے بنیادی تعلق اس کا جو ہے وہ روح کے ساتھ ہے۔ روح میں محبت خداوندی کی آگ اگر ٹھنڈی پڑ گئی ہو، اگر محبت خداوندی کی حرارت میں کمی ہو رہی ہو، تو اس کو اثر نو، جس کو کہ میں آج سوچ رہا تھا تو ایک لفظ ذہن میں آیا کہ جیسے بیٹری اس کو ریچارج کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے روح کے اندر محبت خداوندی کی اس حرارت کو اثر نو تازہ کرنا، یہ ہے در حقیقت نماز کا اصل مقصد۔ اس لیے کہ اس لفظ کا بنیادی مفہوم، اصل لغوی مفہوم تو یہ، اگرچہ اس کا سب سے زیادہ کثرت سے جو استعمال ہوتا ہے، اور لفظ صلاۃ جس سے در حقیقت جس تصور پر مبنی ہے وہ ہے اقدام، کسی کی طرف متوجہ ہونا، اور پھر دعا۔ صلاۃ کا سب سے قریبی مفہوم لفظی جب بیان کیا جائے گا، اس سے مراد، اس کے معنی، تو دعا اس میں اہم ترین ہے۔ کسی کی طرف توجہ کرنا، مناجات کرنا، گفتگو کرنا، مخاطبہ، مکالمہ، دعا، یہ در حقیقت صلاۃ کا سب سے بڑا اصطلاحی مفہوم ہے۔ لیکن جو اس کا مادہ ہے صاد لام واو یا صاد لام یا، اس کا اصل مفہوم جو ہے وہ تاپنا، حرارت حاصل کرنا۔ تو ان دونوں کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں، وہ تاپنا اور حرارت حاصل کرنا وہ ہے روح کے اعتبار سے۔ وہ جو کہا اقبال نے کہ مجھے عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راہ کا ڈھیر، یہ عشق کی آگ جب بجھ جاتی ہے، در حقیقت یہی تو انسان کی روحانی موت ہے۔ جب یہ نہ رہے تو چاہے منطق میں بہت انسان ماہر ہو، مجھے اقبال کا ایک شعر یاد آیا تقابل کرتے ہوئے، ایک انسان محکوم اور ایک انسان حر، آزاد انسان، ان کی نفسیات میں جو بنیادی فرق علامہ اقبال نے مختلف مواقع پر بیان کیے ہیں۔ محکوم ہے بیگانہ اخلاص و مروت، ہر چند کے منطق کی دلیلوں میں ہے چالاک۔ تو منطق کی دلیلوں میں انسان چالاک ہو جائے اور وہ لغت ہائے حجازی کا وہ ایک خزانہ بن جائے، اسے تمام الفاظ کے معنی یاد ہو، وہ بڑے مسائل فقہ کے اسے ازبر ہو، جزیات، بے انتہا جزیات جو ہے وہ مستحضر ہو، فلسفے کے بڑے بڑے مسئلے اس نے حل کر لیے ہوں، لیکن اگر روح میں وہ اللہ کی محبت کی آگ نہیں ہے، وہ تپش نہیں، مجھے عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راہ کا ڈھیر۔ اسی کے حوالے سے آج مجھے یاد آیا تھا کہ وہ جو بڑی سادہ سی ایک نظم ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے، اس میں بھی جو الفاظ آئے ہیں، جو روح کو گرما دے اور قلب کو تڑپا دے، یہ ہے اصل جو مقصود ہے نماز کا۔ اور یہی وہ چیز ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ نگاہوں سے اوجھل، یہ پہلو سامنے ہے ہی نہیں، دوسرا پہلو سامنے ہے اور وہ بھی میرے نزدیک بہت اہم ہے، بہت بنیادی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ ہے بلند ترین منزل کہ تقرب الی اللہ،
اس کے لیے در حقیقت یہ کس لیے درکار ہے؟ روح کے اندر عشق کی حرارت اور گرمی تازہ ہوتا ہے۔ بسا اوقات یہ اندر دب جاتی ہے، جیسے انگارہ ہوتا ہے آگ کا، اس کے اوپر خاک اور راکھ آ جاتی ہے، اندر کچھ ہوتی ہے۔ آگ دبی ہوئی سمجھ، آگ بجھی ہوئی نہ جان، اس دبی ہوئی آگ کو پھر ایک شعلہ بنانا، پھر اس کے اندر ایک حیات تازہ پیدا کرنا، یہ ہے نماز کا اہم ترین اور بلند ترین مقصد۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اس نماز میں ذکر ہونا، اس کا یہ ذکر ہے۔ اور ذکر کی جب میں فہرست بیان کیا کرتا ہوں، بہت سے حضرات کے سامنے ہوگا کہ ذکر کا در حقیقت مفہوم ہے استحضار اللہ فی القلب۔ ہمارے ہاں غلطی سے جو ذرائع ذکر ہے انہیں ذکر قرار دے دیا گیا ہے۔ نماز ذکر نہیں ہے، نماز ذکر کا ذریعہ ہے۔ اقیم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے۔ یہ اللہ اللہ کہنا یا ادعیائے معصورہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعائیں ہیں، انہیں اپنے تمام معمولات دنیاوی کے ساتھ ساتھ ان دعاؤں کو بھی انسان پڑھتا رہے، اللہ سے دعا کرتا رہے، یہ تمام ذرائع ذکر ہیں۔ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ، اس کا آپ ورد کیجئے، یہ بھی ذریعہ ذکر ہے۔ حقیقت میں ذکر ہے استحضار اللہ فی القلب، اللہ کو دل میں لے آنا، اللہ کو دل میں حاضر کر لینا، اصل میں تو ترجمہ ہوگا، لیکن حاضر جاننا، یہ کیفیت جو ہے انسان کو حاصل ہو جائے۔ اب اس کے حوالے سے ذرا بات سمجھیے کہ ایک تو میں عرض کر چکا ہوں مجسم ذکر تو قرآن ہے، لہذا ذکر کی فہرست جب آپ کریں گے ذرائع ذکر تو ان میں سب سے پہلے قرآن آئے گا، اس لیے کہ وہ ہماری حکمت کے پہلے مسئلے کو حل کر رہا ہے، بنیادی مسئلہ، اہم ترین مسئلہ۔ دوسرے نمبر پر ذکر جو ہے، اب اس کے لیے کچھ اصطلاحات جو میرے مختلف دروس میں شاید آپ کے سامنے بعد میں آئیں یا پہلی آ چکی ہو، ان کے حوالے سے میری بات سمجھیے۔ ایک ذکر غیابی ہے، تھرڈ پرسن میں، صیغہ غائب میں اللہ کی یاد کرنا، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اب یہ اللہ اکبر جو ہے، یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہے، ایک حقیقت کی تکرار آپ کر رہے ہیں، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ در حقیقت ذکر غیابی ہے کہ آپ اس میں مخاطب نہیں ہے اللہ سے، ایک ذکر خطابی کہیں یا ذکر حضوری کہیں، جس میں مکالمہ ہوتا، جس میں گفتگو ہوتی۔ تو نماز در حقیقت ذکر حضوری اور ذکر خطابی کی بلند ترین شکل ہے۔ اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ نماز کے لفظ یا صلاۃ کے لفظ، یہ اصطلاحی معنی جو اکثر و بیشتر کیے جاتے ہیں، وہ ہے دعا، اور دعا میں ہوتا کیا ہے؟ مکالمہ ہے، مخاطب اے اللہ ہے، میرے رب ہے، پروردگار۔ پھر یہ کہ اس میں اقدام اور کسی کی طرف متوجہ ہونا، یہی وجہ ہے کہ افتتاح صلاۃ، نماز کو شروع کرنے کے لیے ایک تو وہ الفاظ جو قرآن مجید میں آئے ہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہ ہے توجہ کا ارتکاز، بشرطے کہ یہ صرف الفاظ ہی نہ نکل رہے ہوں، واقعتاً یہ تعبیر ہو اس وقت کی انسان کی نفسیاتی کیفیت کی، کہ شعوری طور پر وہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب میں منقطع ہو رہا ہوں، ہر چہار طرف سے اپنی توجہ کو ہٹا کر، ہر مسئلے سے اپنے آپ کو خالی و ذہن کر کے، یعنی ظاہری اور باطنی دونوں اعتبار سے میں اپنی توجہ کا ارتکاز کر رہا ہوں اس ذات کی طرف جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، اور بالکل یکسو ہو کر کر رہا۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ اور دوسری وہ جو دعا جس سے ہم افتتاح کرتے ہیں اپنی نماز کا، دیکھیں اس میں خطاب کا کس قدر اہتمام ہے، وہاں سبحان اللہ نہیں ہے، سبحانک اللہم، پاک ہے تو اے رب ہمارے، وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک۔ اب آپ غور کر رہے ہیں، یہ ہے خاطب، براہ راست مخاطب ہونا ہو رہی ہے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہوئی کہ ذکر کی ایک شکل ہے ذکر غیابی، دوسری ذکر حضوری، اور ذکر حضوری یا ذکر خطابی کی بلند ترین منزل، بلند ترین اس کا ذریعہ نماز۔ اس کو ایک پہلو سے اور سمجھ لیجئے، سورہ فاتحہ جب پھر ہم پڑھتے ہیں جسے الصلاۃ کہا گیا ہے، جو لب لباب ہے، خلاصہ ہے، اس میں پھر تدریجاً غیاب سے حضور کی طرف پیش قدمی ہوتی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، یہ ذکر غیابی ہے، اس میں ابھی خطاب نہیں آیا، یہ وہی جملہ اسمیہ ہے، کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، مالک ہے، وَلَهُ أَجْرٌ کریم۔ وہ اصل مال تو اسے پڑھتا چڑھتا دگنا چوگنا 100 گنا ملے ہی گا، 700 گنا ملے گا، اجر کریم، بدلہ اس کے علاوہ ہوگا،
یہ ہے 5 آیات جن کے بارے میں نے عرض کیا ہے کہ یہ اس سورہ مبارکہ کا حصہ دوم ہے کہ جس میں جو دین کے عملی تقاضے ہیں انہیں نہایت حد تک سے فصاحت و بلاغت اور خطابت کے تحت اور اس کے ساتھ غایت سرد جامعیت اور ترتیب اور حسن توازن اور حسن ترتیب کے ساتھ بیان کیا۔ اب پہلی آیت پر نگاہ داڑیے۔ اس پہلی آیت کے سب سے پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہ خطاب کس سے ہو رہا؟ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، اور خرچ کر دو جو کچھ کے تمہیں دیا ہے، جس چیز میں تمہیں خلافت عطا کی ہے، اس میں سے جو لوگ یہ 2 تقاضے پورے کر دیں گے ان کے لیے اندے کبیر۔ تو یہاں صرف اس آیت کے الفاظ کو سامنے رکھا جائے تو امکان موجود ہے کہ یہ غیر مسلموں سے خطاب ہو، کافروں سے خطاب ہو، یہودیت سے، نصرانیت سے، لیکن سیاق و سباق ابھی جو آپ نے 5 آیات پڑھ لی ہیں ان سے متعین ہو گیا ہے کہ یہاں خطاب ان سے نہیں ہے۔ جیسے کہ میں نے ان صورتوں کا جو مجموعی تعارف کرایا تھا، غور کیا تھا کہ ان صورتوں میں کفار سے، مشرکین سے، یہود سے، نصارہ سے خطاب ہے ہی، روئے تقل مسلمانوں، لیکن مسلمانوں میں سے کون؟ جن کی حرارت ایمانی میں کچھ کمی ہے، معیار مطلوب پر نہیں، جن کا جذبہ انفاق جتنا ہونا چاہیے نہیں، جن کا جوش جہاد جتنا ہونا چاہیے نہیں، جن کا ذوق شہادت جس طرح ہونا چاہیے نہیں، جن میں ذوق، جن میں کمزوری ہے، ایمان اور اعمال صالحہ کا وہ درجہ جو مطلوب ہے اس پر پورے نہیں پڑ رہے، وہ ہے کہ جن سے خطاب کیا جا رہا ہے۔ اسی لیے میں نے 2 ترجمے کیے تھے آمنی کو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر۔ یہ ایمان لانا یہ گویا کہ ہو جائے گا اگر اس کو سمجھا جائے کہ یہ عام لوگوں سے خطاب ہو رہا ہے، کفار سے ہو رہا ہے، مشرکین سے ہو رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ دوسرا ترجمہ کیا، ایمان رکھو اللہ پر اس کی۔ یہاں گویا کہ خطاب ہو رہا ہے مسلمان۔ یہی دوسرا جو ہے میرے نزدیک، یہی در حقیقت یہاں جو اصل خطاب ہے وہ مسلمانوں کمزور ضعفاء جن کے اندر حرارت ایمانی اور جوش انفاق اور جذبہ جہاد جتنا ہونا چاہیے نہیں، اس میں کوئی کمی۔ پھر اس میں یہ نوٹ کیجئے کہ جو آیات یہاں قرآن مجید کے درس میں آتی رہی ہیں ذرا ان کو ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ اس کی ہم مضمون آیتیں کون سی ہیں قرآن۔ سب سے پہلے سورہ نساء کی آیت نمبر 136 میں لے آتی، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل۔ اہل ایمان، ایمان لاؤ، یعنی ایمان کا حق ادا۔ اے ماننے والوں یا ماننے کا دعویٰ کرنے والوں، ویسے مانو جیسے کہ ماننے کا حق ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل۔ اے ایمان کے دعوے دارو، ایمان لاؤ اور ایمان رکھو پختہ، اللہ پر بھی، اس کے رسول پر بھی، اس کتاب پر بھی جو اس کے رسول پر نازل فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کتاب پر بھی جو اس سے پہلے نازل فرمائی۔ اس طرح سورہ صف کی 2 آیتیں یہ ہمارے اس منتخب نصاب کے 4تھے حصے کا مرکزی درس تھا۔ یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اہل ایمان، کیا تمہیں وہ تجارت بتاؤں، اس سودے کی طرف، اس کاروبار کی طرف رہنمائی کروں جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دلا دے؟ اور وہ یہ ہے کہ ایمان رکھو یا ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، اور جہاد کرو اس کی راہ میں اپنی جان اور مال سے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ گویا کہ مخاطب بھی وہی ہے جو جن کو کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا، اور کہا تو یارا ایمان لاؤ۔ تیسرا مقام جہاں یہ مضمون بہت کلیئر ہو جاتا ہے وہ سورہ حجرات کی آیات 14 اور 15، یہ ہمارے منتخب نصاب کے 30 حصے کی آخری سورت ہے۔ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا ولما يدخل الایمان فی قلوبکم۔ یہ بدو کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے، نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ترغیب نہیں لائے، یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے، ہم اسلام لے آئے، ہم نے اطاعت قبول کی۔ ولما يدخل الایمان فی قلوبکم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل، اور وہ حقیقی ایمان جو اللہ کے ہاں ریکگنائز ہوگا، جس کو کہ تسلیم کیا جائے گا، وہ کیا ہے؟ مومن کون ہے؟ اگلی آیت میں اس کی ڈیفینیشن آ گئی، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ۔ حقیقی مومن تو صرف وہ ہوئے جو ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں ہرگز نہیں پڑے۔ یقین کی کیفیت، یقین پیدا کرے نادا، یقین سے ہاتھ آتی ہے وہ درویشی کی جس کے سامنے دکھتی ہے پوری، وہ یقین۔ اور دوسرا عمل میں جہاد، وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور انہوں نے جہاد کیا اللہ کی راہ میں اپنے مالوں کے ساتھ بھی اپنی جانوں کے۔ اولئک ھم الصادقون، سچے مومن صرف۔ تو یہاں در حقیقت اس ایمان کا ذکر ہے، آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، جیسا کہ ایمان کا حق
अब उसके बाद दूसरा तकाजा अनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह, खर्च कर दो, खपा दो। यहाँ देखिए चूंकि इस एक आयत में बहुत मुख्तसर अल्फाज में बात आ रही है, न तो इंफाक के साथ फी सबीलिल्लाह का लफ्ज आया, आखिर इंफाक किसी मकसद के लिए होता तो असल तो इंफाक फी सबीलिल्लाह, इसको फिर अगली आयत में जाकर खोल दिया वमा लकुम अल्ला तुनफिकू फी सबीलिल्लाह, गोया कि यहाँ मुराद इंफाक है फी सबीलिल्लाह। अनफिकू, और फिर ना ही ये आम तौर पर जो है इंफाक का जहन में तसव्वुर यही आता है कि सिर्फ माल खर्च करना, हालांकि वाकया ये है, इसकी बहस हो चुकी है सूरह मुनाफिकून के दर्स के ज़िमन में, कि असल में नफका यनफुकु जब करासी मुजर्रद से आता है तो इसके क्या मानी, किसी चीज का खत्म हो जाना, खप जाना, फर्क हो जाना, और ये सब के लिए आता है, जानदारों के लिए भी बेजानों के लिए। चुनांचे अरब कहते हैं नफकत दराहिम, दिरहम खत्म हो गए, पैसे खत्म हो गए, पैसे मुक गए, और नफकल फरस, घोड़ा मर गया, घोड़ा खत्म हो गया। इसीलिए उस हदीस में तवील जो हजरत मुआज़ इब्न जबल से है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उसमें के हुजूर ने जिहाद की जो है फजीलत बयान की है कि किसी शख्स के आमाल सालिहा के पलड़े के अंदर उससे बढ़कर बदन किसी और शय का नहीं होगा कि वो घोड़ा या वो सवारी जो उसकी अल्लाह की राह में जिहाद करती हुई काम आती। वहां भी लफ्ज आया युनफखु, वो सवारी या वो घोड़ा कि जो अल्लाह की राह में खत्म हो गया, खप गया, गोया के बेजान और जानदार दोनों के। तो यहाँ पर इंफाक माल और इंफाक नफ्स दोनों मुराद। इंफाक नफ्स की बुलंद तरीन मंजिल क़िताल है जंग। एक तो इंफाक नफ्स ये है कि आप अपनी सलाहियत, अपनी कुव्वत, अपनी मेहनत, अपना वक्त सर्व करें। एक इंफाक माल है, पैसा खर्च किया है, जो वसाइल है अल्लाह ने आपको दिए हैं माली, वो आप अल्लाह की राह में खर्च कर रहे हैं। लेकिन ये कि इन दोनों के ऊपर जो है इस लफ्ज़ इंफाक का इतलाक होगा, और इंफाक जान जो है उसकी बुलंद तरीन मंजिल क़िताल है, जबकि जान हथेली पर रखकर मैदान जंग में इंसान हाजिर। जो जंग में जाता है मौत का रिस्क लेकर लौट आया तो गोया कि एक तरह की नई जिंदगी नहीं, वरना जो भी जंग में जा रहा है वो असल में तो अपनी जान की बाजी लगाने का फैसला करके गया। ये वजह है कि अगली आयत में इस इंफाक को खोल दिया गया, वमा लकुम अल्ला तुनफिकू फी सबीलिल्लाह वलिल्लाहि मीराकुस समावाति वल अर्द ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक़ मिन क़ब्लिल फ़तह व क़ातल, बराबर नहीं है तुम में से वो लोग जिन्होंने फतह से कबल जो है इंफाक किया या क़िताल किया। इंफाक माल के लिए, क़िताल जो है बदले नफ्स के लिए। और यही वजह को नोट कर लीजिए कि हमने तंजीम इस्लामी के लिए, उसमें शमूलियत के लिए जो अहदनामा जो हमने मुअय्यन किया है, उसके पहले हिस्से में तो कलमा शहादत है, इस्तिग़फ़ार है, तौबा। ये हर मुसलमान हर वक्त करता है, करना चाहिए, इसका कोई खुसूसियत तंजीम इस्लामी के साथ नहीं है, किसी जमात के साथ नहीं। दूसरे हिस्से में अल्लाह से कहे, वो भी तंजीम से अहद नहीं है, न मुझसे कोई मुआहदा, अल्लाह से अहद है, इसलिए कि ये बैउ सरा तो अल्लाह और बंदे के दरमियान है। इन्नल्लाह अस्सरा मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, अल्लाह ने खरीद लिए हैं अहले ईमान से उनके माल से उनकी जाने की जन्नत के एवज। ये बैउ सरा अल्लाह और बंदे के दरमियान है। इसलिए दूसरा हिस्सा ये है, इन्नी उआहिदुल्लाह, मैं अल्लाह से अहद करता हूँ, इस बात का, अन अहजुरा कुल्लमा यकरहुहु, कि हर उस चीज को छोड़ दूंगा जो उसे नापसंद। नंबर 2, व उजाहिदा फी सबीलिही जुहद इस्तिताअती, और उसकी राह में जिहाद करूंगा अपने इम्कान भर, मकदूर भर, इस्तिताअत की हद तक। और इसका मतलब क्या है, वह उनफिक माली व अब्दुला नफ्सी लिइकामत दीनिही व इलाए कलिमतिही, अपना माल भी खर्च करूंगा, अपनी जान भी खपाऊंगा उसके दीन को कायम करने के लिए, उसके कलमे से सरबलंदी के वले अजले ज़ालिक, किस मकसद के लिए तंजीम में शमूलियत इससे आग हो रही है। वरना ये अहद मुआहिदा, ये कौलो करार, ये मीसाक, ये जो सौदा है, ये बैउ शरा है, ये तो हर मुसलमान की, हर बंदा मोमिन की, अगर वो हकीकतन मोमिन है, अल्लाह के साथ होना चाहिए। अगर नहीं है तो ये हमारी महरूमी। आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही व अनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह। अभी तक जो मैंने अनफिकू की वजाहत की है उससे ये बात और वाज़ेह हो गई। बात एक ही है जो कही जा रही है, तो जाहिदूना फी सबीलिल्लाह bi अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, जिहाद करो अल्लाह की राह में अपने मालों से भी, अपने जानों से। और अनफिकू फी सबीलिल्लाह अम्वालकुम व अनफुसकुम, खर्च कर दो, खपा दो अल्लाह की राह में, अपने माल भी और अपनी जानें भी। बदले नफ्स का लफ्ज़ तो हमारे यहाँ मुस्तअमल भी है। आम तौर पर उर्फ़ आम में इंफाक का इतलाक नहीं होता, लेकिन इस आयत के अंदर इस मकाम पर इस बात की पूरी वजाहत हो गई कि जब बात मुजमल कही गई है तो लफ्ज़ इंफाक आया, फिर जब उसकी तफसील हुई है अगली आयत से जाकर तो इंफाक फी सबीलिल्लाह का चुकी आया, और फिर उसके साथ इत्तिकाल करें कि इंफाक माल भी और बज़्ल नफ्स, और बज़्ल नफ्स की आखिरी मंजिल मैदान जंग में नक़द जान हथेली पर रखकर हावे से जाने। तो तीसरी बात नोट कीजिए इस आयत में,
क्या गड़बड़ हो गई। ये जो मिम्मा का लफ्ज आया, अंत ऊ मिम्मा जालत मुतफलकी रही। अब मिन जो है, मिम्मा बना है मिन और माँ दो को जमा करके। मिन जो है मिन तबईजिया, इसमें कोई शक नहीं। अल्लाह ये नहीं चाहता कि सारा बात, अल्लाह ये नहीं चाहता कि अपने जिस्म जान की सारी कुव्वत और सलाहियतें सिर्फ हमारी राह के अंदर, बल्कि उसमें से तबईजिया है मिम्मा। जिन जिन चीजों में हमने तुम्हें इख्तिलाफ असा किया है उसमें से लगाओ हमारी राह में। अब यह सवाल पैदा होता है कि कितना, इस कितने का जवाब है जो कुरान मजीद में सूरह बकरा में आ चुका है। यसअलूनका माज़ा युनफिकून कुल आप, ऐ नबी ये आपसे पूछते कितना खर्च कर, कह दीजिए जो भी तुम्हारी जरूरत के लायक। इसको मैं चाहता हूँ कि जरा अच्छी तरह समझ लीजिए। बंदे मोमिन अगर इस तकाजे को वाक़अतन कमा हक़्क़ुहु अदा करना चाहे, पहले अपनी नीयतों को साफ कीजिए, खालिस कीजिए कि वाक़अतन जो बात सामने आएगी दिल गवाही देगा कि सही है तो कबूल करे। मेरे नजदीक इसने ये मिन तबईजिया दर हकीकत इस बात को वाज़ेह कर रहा है कि बंदे मोमिन का काम ये है अपने बाल और अपनी जान, अपनी सलाहियत, अपनी कुव्वतें, अपने औकात, अपनी जहानत, अपनी फतानत में से सिर्फ उतना हिस्सा जो है अपने और अपने अहलो अयाल को ये वक्त करे जो उन्हें मेंटेन करने के लिए लाभ, जिसको आप सबसिस्टेंस लेवल कहते हैं। और वो भी इसलिए कि जिंदा रहना है ताकि हम काम जारी रख सकें। जिंदगी को बरकरार रखना जिंदगी बराए जिंदगी नहीं है, ये कोई अपनी जगह पर मकसूद और मतलूब नहीं है। मकसूद और मतलूब अल्लाह, ला मकसूद इल्लल्लाह, ला मतलूब इल्लल्लाह। लेकिन जिंदगी को बरकरार रखना है, ये अल्लाह की अता करदा एक नेमत है और इसलिए बरकरार रखना है ताकि अल्लाह की राह में ये जिद्दोजहद, ये मेहनत, ये इंसाफ, ये अल्लाह ताला की हुकूमत, लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, अल्लाह के लिए है आसमान और जमीन की पासदारी, उसे बिल्कुल कायम करने के लिए मुसलसल जिद्दोजहद होती है। यहाँ इसको जमा करना, जो भी जरूरत से जायद है उसको जमा करना, यही दर हकीकत मैं उस एतबार से जसाई अब्दुल रज़ाक साहब का कौल खुदा कर रहा हूँ कि जो दम गाफिल तो दम काफिर, यही जमा करना यहाँ पर यही कुफ्र है, यही जलालत। यही वजह है कि मक्की कुरान में सूरत हुमज़ा, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन वअद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अख्लद, ये एक पूरी ज़हनियत है, एक पूरी इंसानी शख्सियत का हयूला है जो बयान किया जा रहा है। तबाही है, हलाकत है, बर्बादी है, वैल है उन लोगों के लिए जो एक तरफ इस अखलाकी पस्ती में मुब्तला है, लोगों की ऐब कीनी करते हैं, ऐब जुई करते हैं, कंज़ो तान का काम करते हैं, माल जमा करते हैं, गिनते रहते हैं अपनी माली हैसियत का जायजा, अभी अब और कितना इजाफा हो गया है, आज की बैलेंस शीट क्या है, आज हमारे पास क्या था, इस साल क्या हो गया, कितने कुछ एसेट्स बढ़ गए। या सब वो अन्ना मालहु अख्लद, उनके दिल की कली खिलती है इसकी, वो यूं महसूस करते हैं कि शायद किसी माल के बदौलत उन्हें खुलूद और दवाब हासिल हो जाए। ये है वो ज़हनियत अल्लज़ी जमा मालन वअद्ददा। और इसी का अब मदनी कुरान में ये समझिए, ये तो मक्की कुरान बल्कि बड़ी शुरू की सूरतें हैं, ये सूरह हुमज़ा बड़ी इब्तदाई और इंतहाई जो है जमाने की सूरत जो है आखिरी वो सूरह तौबा है, जिसकी आयत हम अभी हाल ही थोड़ा अर्सा हुआ के पढ़ चुके हैं। सूरह तौबा की आयत नंबर 34 में है वल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हब वल फ़िज़्ज़ता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन, जो लोग ये माल जमा करते हैं, सोना और चांदी, उसे कंज बना रहे हैं, अल्लाह की राह में खर्च नहीं, ऐ नबी उन्हें बशारत दे दीजिए, तंज देख लिया, बशारत दे दीजिए दर्दनाक अज़ाब। कुरान मजीद में भी संत है, फ़बश्शिरहुम, अंज़िरहुम नहीं, खबरदार कर दीजिए, वार्निंग दे दीजिए नहीं, और बश्शिरहुम बिअज़ाब, उन्हें बशारत दे। यही माल है जो तपा तपा कर तुम्हारे माथों पर और तुम्हारे चेहरों पर और तुम्हारी पीठों पर और पहलुओं को ताकत, ये है असल में मिम्मा को मिन तबईजिया समझकर आसानी से नहीं गुजर जाना है। कितना ये सलूलका माज़ा युनफ़िक़ून कुल का आदमी की जरूरियात कितनी है कितनी नहीं है, ये हर शख्स छोड़ दिया है को अपना तायुन करता है। ये उसकी अपनी असेसमेंट भी है, सबकी जरूरियात बराबर नहीं होती, मुख्तलिफ हैसियतों में, मुख्तलिफ जिम्मेदारियों के अदा करने में। एक शख्स के लिए एक चीज लग्जरी है, दूसरे शख्स के लिए वही चीज उसकी नेसेसिटी है, जरूरत है उसके लिए जरूरियात होता है। इस एतबार से हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं, अलबत्ता हर शख्स अपना जायजा ले ले कि दर हकीकत उन तमाम चीजों में जिनको कि हमने तुम्हें अता किया है, इसमें से उतना जितना जिंदगी जिस्म और जान के तसल्सुल को बाकी रखने के लिए अपने अहलो अयाल के लिए नागुज़ीर है, वो तो है तुम्हारा सही हक जायज हक। इससे जायज जो कुछ है कुल लाफ, वो जो इकबाल ने कहा था कि जो हर्फ कुल लाफ में पौकीदा थी अब तक, इस दौर में शायद वो हकीकत को नमूता। वाकया ये है कि दीन की बहुत सी बातों के ऊपर बड़े गहरे और दबीज पर्दे पड़ गए। मैंने तो हाल ही में वो
حضرت ابو हुरैरा का कौल भी नकल किया आपने मज़ामीन में जो जंग में शाये हो रहे हैं। और इस मरतबा क्योंकि पहली मरतबा मुझे ये तहकीक करने का मौका मिला कि हजरत अबू हुरैरा का तो इंतकाल सन 57 या 58 या ज्यादा से ज्यादा सन 59 में हो चुका। हजरत अमीर मुआविया का दौरे हुकूमत, उस वक्त भी इनकलाब हाल इस दर्जे हो चुका था कि फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से इनके 2 बर्तन हासिल किए, एक में से तो खूब आम किया है, खूब फैलाया है, लेकिन दूसरे से अगर मैं फैलाना शुरू कर दूं तो मेरी ये गर्दन काट ली जाए। इस दर्जे इनकलाब लोगों की ज़हनियत, लोगों की सोच के अंदर वो तब्दील ला दी। इन्हीं हजरत अबू हुरैरा का एक और वाक़या भी है, दमिश्क की जामे मस्जिद से लिखी, और वो नाक जो है साफ करने की जरूरत हुई तो रूमी कटान बहुत कीमती कपड़ा होता, उसका रुमाल निकाला और नाक साफ के टेक की। अब दोबारा उसे जेब में रखना गवारा नहीं किया और फिर खुद ही कहा, अबू हुरैरा आज तुम्हारा हाल ये है, तुम रूमी कटान के कपड़े से नाक साफ करते उसे फेंक रहे हो। वो दिन भी थे जब तुम पर पाकों की वजह से बेहोशी तारी होती थी और लोग ये समझते थे कि शायद मिर्गी का दौरा पड़ा तो तुम्हारी गर्दन को उल्टा दबाते थे, आकर पाँव रखते थे। वो दिन भी थे। असहाब तुफ़ा का दौर एक दौर वो था और आज दौर ये। अब जाहिर बात है कि जब इस तरीके से दुनिया आम हुई है, दुनिया तो जो कुछ लेकर आती, हुजूर ने फरमाया था लल फक़्र अख्ता अलैकुम, ए मुसलमानों मुझे तुम पर फक्र की और इम्तियाज का मुझे कोई खौफ नहीं। फक्र में इम्तियाज में तो अल्लाह याद आता है, अल्लाह की तरफ रुजू होता है। मुझे अंदेशा है तो इसका है कि दुनिया के खजाने तुम्हारे पाँव में आए, तुम्हारे कदमों तले दुनिया आएगी और फिर तुम इस दुनिया की वजह से एक दूसरे की गर्दनें काटो। बहरहाल अभी हम इस आयत को मुकम्मल नहीं कर पाए हैं। आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही व अनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह। मैं इसकी तरफ थोड़ा सा इशारा कर दूं कि हमारी हैसियत यहाँ क्या मुअय्यन की गई, अपनी हैसियत को पहचानिए। पहले तो फरमाया तुम्हें खिलाफत दी गई है, मालिक न समझ बैठना अपने आप को, न तुम मलिक हो न मालिक हो। मालिक हकीकी भी अल्लाह और मलिक हकीकी भी अल्लाह, ये मैं वजाहत कर चुका हूँ, ये एक ही लफ्ज है असल में। इसीलिए मालिक यौमिद्दीन मलिक यौमिद्दीन दोनों किराते हैं सूरह फातिहा। बल्कि तुम्हें खिलाफत दी गई, तुम नाइब हो, तुम कस्टोडियन हो, तुम अमीन हो, तुम अल्लाह के हुक्म की तनफीज करने वाले। पहले तो लफ्ज आया खिलाफत का इस्तिखलाफ, फिर यहाँ मफूल का सीगा आया मजहूल, मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन। ये खिलाफत भी तुमने खुद हासिल नहीं की है, अल्लाह ने तुम्हें अता की। ये खिलाफत भी अताई है तुम्हारी अपनी हासिल करदा। मजीद इसको डाइल्यूट किया, मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन, तुम मजहूल हो, फिर मफूल का फिर, यानी ये तो दर हकीकत तुम्हारी कोई हैसियत है ही नहीं। जअलकुम उसने तुम्हें बना दिया है, मुस्तखलफीन खिलाफत दिए हुए भी इन चीजों में जो तुम्हें दी है। उसमें तुम्हारा जिस्म भी है, तुम्हारी तवानाई है, तुम्हारी जहानत है, फतानत है, तुम्हारी